اللہ نے ہمیں توفیق بخشی, ہم پر کرم فرمایا کہ اللہ نے ہمیں عقائد اہل سنت کی فیملی میں پیدا کیا اور عقائد اہل سنت سے ہمیں آراستہ کیا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی عقیدے پر ہمیں موت نصیب فرمائے اور ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے.